So today our topic is Caliphate of Hazrat Umar. सही है? I hope the screen तुम्हारे सामने और तुम लोग स्क्रीन देख रहे हो. तो आज का हमारा टॉपिक है बेटा Caliphate of Hazrat Umar और हम लोग कर रहे हैं Byzantine Wars. सही है? तो सर साथ Caliphate of Hazrat Umar में क्या क्या है? सर साथ Caliphate of Hazrat Umar में तीन चीजें मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो कि हमारे कैमरे शियाईज में पूछते हैं. दो, पहली वॉर विद Byzantine, सेकंड वॉर विद पर्शियन वॉर्स एंड तीसरी एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ हजरत उमर. हजरत उमर की इलेक्शन नहीं है, हजरत अबू बकर ने इनको खुद बखुद नामजद कर दिया था, कह दिया था कि आफ्टर मी देयर विल बी एन उमर एज अ कैलिफ. तो इनकी कोई इलेक्शन नहीं, वाज डायरेक्टली नॉमिनेटेड बाय हजरत अबू बकर. सही है? तो हम वॉर विद बैजेंटाइंस पढ़ते हैं, वॉर विद पर्शियन वॉर्स पढ़ते हैं और उसके बाद एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ते हैं. तो सर सबसे पहले आज की क्लास में हम क्या करेंगे? आज की क्लास में हम बैजेंटाइन वॉर्स पढ़ेंगे ऑफ हजरत उमर. तो चलो स्टार्ट करते हैं सर साथ. बेटा स्टार्टिंग इज दैट द रीजन इज सेफ्टी एंड डिफेंस. भाई बैजेंटाइन वॉर्स क्यों स्टार्ट की थी हजरत उमर में? उसका रीजन क्या था? उसका रीजन सबसे पहले सेफ्टी था, डिफेंस था, क्योंकि बैजेंटीनियंस के साथ अभी कोई हमारा पंगा नहीं हुआ था, हमारा पंगा उनके साथ बहुत टाइम से चल रहा था. ये स्टार्ट हुआ इन द लेटर इन द 7 जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खत भेजा था बैजेंटाइन फोर्सेस के लीडर को जिसका नाम था हेरेकस. थोड़ी सी स्टोरी सुनाता हूं फिर आगे बढ़ते हैं. हेरेकस को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खत भेजा था और खत का मकसद यह था कि हेरेकस खत पढ़कर इस्लाम की तरफ आ जाए, नहीं एक्सेप्ट इस्लाम. बट हेरेकस ने क्या किया? व्हेन ही सॉ द लेटर, तो उसने कहा कि देखते हैं कि ये लेटर सच्चा है या झूठा है. वो नबी तो उन्होंने कहा कि भाई जाओ सीरिया और देखो कि बाजार में सारे लोग तो बाजार में आते हैं, हमारे पास सबसे बड़ी मार्केट है, तो चेक करो कोई मक्का से बंदा आया या नहीं आया. ये मैं बैकग्राउंड स्टोरी बताता हूं आप लोगों को. तो देखा कि उस वक्त मक्का से अबू सुफियान आए हुए थे, द लीडर ऑफ कुरैश. हेरेकस ने अबू सुफियान को अपने दरबार में बुलाया और कहा कि भाई अबू सुफियान, एक लेटर मेरे पास आया और वो एक मोहम्मद नामी शख्स का है. यू नो दैट अबू सुफियान वाज एन एनिमी एट दैट टाइम ऑफ द होली प्रॉफिट. 7 के टाइम में फतेह मक्का नहीं हुई, उससे पहले का दौर है. ट्रंच इनके साथ हो चुकी है, बदर हो चुकी है, औद हो चुकी है. तो अबू सुफियान कहते हैं यस मोहम्मद इज एन नोबल पर्सन, सच्चा आदमी है बिल्कुल, मक्का में पैदा हुआ, बनु हाशिम फैमिली से, ऐसी फैमिली से नहीं है कि जिन्होंने पहले कभी ऐसा दावा किया हो. अलबत्ता हमारे इसके साथ लड़ाई है, नहीं माइग्रेटेड टू मदीना, अभी वहां जाके इसने पूरी फोर्स बना ली है और अच्छी तगड़ी फोर्स है जिसने हमें भी काफी बार हराया है. अलबत्ता बंदा सच्चा है, सादिक और अमीन है और थोड़े से लोग हैं जो कि इसको मानने वाले हैं. हेरेकस ने जब ये सारी चीजें सुनी तो हेरेकस ने कहा इट इज द सेम विच इज रिटन इन अवर बुक्स. कहा अगर तुम सच्चे हो तो ये वही नबी है जो एक दिन उस जमीन पे भी कंट्रोल करेगा जहां मैं खड़ा हूं. अब हेरेकस को ये सब मालूम था, बट वो कैसे अपनी बादशाह जाने दे सकता था? अगर अपनी बादशाह जाने देता, अपनी सीट जाने देता तो तमाम तर उसके प्रोटोकॉल खत्म हो जाते. हेरेकस डिड नॉट एक्सेप्टेड इस्लाम. इवन एक हदीस में यह भी आता है कि हेरेकस गया और उसने अपने दरबार में सबको बंद किया और सुबह वो लेटर पढ़ के ना तमाम अपने दरबारियों को सुनाया जिसमें क्रिश्चियंस और यहूदी उलमा भी थे. और सुनाने के बाद कहता है ओ पीपल लिसन दैट आई एम एक्सेप्टिंग इस्लाम. तो जैसी जब उसने बात की ना तो उसके तमाम तर यहूदी और क्रिश्चियन उलमा खड़े होकर कहा कि कैसे तुम इस्लाम कबूल कर सकते हो. और वो नहीं चहमगोइयां पूरे दरबार में शुरू हो गई. जैसे कि दरबार में पूरा शोर शराबा शुरू हुआ, इसने एकदम अपना स्टांस बदला, कहा ओ लिसन लिसन लिसन, आई वाज जस्ट किडिंग और आई वाज जस्ट टेस्टिंग यू पीपल कि कल अगर मैं मुसलमान हो जाऊं तो तुम तो अबाओ अजदाद का दीन नहीं छोड़ दोगे. तो मैंने तुम लोगों को टेस्ट कर लिया और मैं कोई मुसलमान नहीं हुआ बल्कि मैं अपने एंसेस्टर्स के मजहब पर ही हूं. तो इस तरह इसने एक दो बार कोशिश की लेकिन अपनी सीट की खातिर, इस सब की खातिर इसने कभी भी इस्लाम एक्सेप्ट नहीं किया बल्कि ही बिकेम द एनिमी ऑफ इस्लाम और इस्लाम के ऊपर हमला भी किया. ये हम देखते हैं बैटल ऑफ मोता इसी बैजेंटाइन फोर्सेस के ऊपर होती है जो तुम लोगों ने पढ़ा कि हारिस बिन उमैर को भेजा गया था लेटर टू द गवर्नर ऑफ बसरा, वो भी बैजेंटाइन फोर्सेस में आता है कि शुराबिल अल गसानी ने इनको मारा और बाद में 3000 हमारे फौज ने पूरी आर्मी को, इनके 2 लाख की आर्मी को हरा दिया था. सही है? जिसमें ज़ैद बिन हारिस, हज़रत जाफर, हज़रत अब्दुल्ला बिन रवा शहीद हुए थे, हज़रत खालिद बिन वलीद वॉन द बैटल. इसी तरह बेटा तबूक एक्सपीडिशन भी इनके साथ हुआ था
ہمارے کمپینینز گئے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری ایکسپیڈیشن تھی جس میں انہوں شریک ہوئے, لیکن یہ سامنے سے آئے نہیں. اسی طرح ایکسپیڈیشن ٹو سیریا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے پہلے ان 11 he sent اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ, the son of زید بن حارث, he was just 17 years old. لیکن جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات ہوئے تو حضرت اسامہ بن زید واپس آ گئے. حضرت ابوبکر نے ان کو دوبارہ بھیجا اپنی کیلیفٹ کے اندر, انہی وون دا بیٹل. تو یہ وار ود بیزنٹائنز ہمارا بتانے کا سارا سینیریو بتانے کا مقصد تھا کہ پہلے بھی چل رہا تھا دوران نبوت سے, in the lifetime of Holy Prophet, which continued in Caliphate of Hazrat Abu Bakr, but it was finished once for all in the Caliphate of Hazrat Umar. حضرت عمر نے اس کو once for all finish کیا کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ سیفٹی بھی تھی, سیکیورٹی بھی تھی, اور یہ دشمن تھے اور ان کو ختم کرنا تھا. تو سب سے پہلے 2 بندوں کا نام آپ کو اس کو پورے بلکہ 3 بندوں کا نام آپ کو پورے بیزنٹائن وارز میں دکھے گا. ابھی سے بتا دیتا ہوں سٹوریاں سٹارٹ کرنے سے پہلے. پہلا نام ہے حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ, دوسرا نام ہے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تیسرا نام ہے حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ 3 نام. تو بیٹا سب سے پہلے ہم سٹارٹ کرتے ہیں the conquest of Damascus which is called Damashq. This was basically the capital of Byzantine Empire. 2 گروپس گئے, 2 بٹالینز کہہ لو, 2 کمپین کہہ لو, 2 گروپس کہہ لو, وہ گئے. ایک حضرت خالد بن ولید کی آرمی, سیکنڈلی حضرت ابو عبیدہ بن جراح کی آرمی, اور انہوں نے جا کر دمشق کے مین جو کاسل ہے جس کے اندر تمام تر یہ لوگ ہوتے ہیں ان کو جا کر گھیر لیا. فرنٹ پر بیٹھ گئے حضرت خالد بن ولید, بیک پر بیٹھ گئے حضرت ابو عبیدہ بن جراح. یہ دونوں نے دونوں گیٹس کو گھیر لیا اور وہاں جا کر ڈال دیا پڑاؤ, سیج. بہت مہینوں تک سیج چلتا رہا. ایک دم حضرت خالد بن ولید نے کچھ ان ایون ایکٹیویٹی دیکھی. ان ایون ایکٹیویٹی ایسی چیز جو کہ پہلے کبھی نہیں ہو رہی تھی, مطلب چہل قدمی دیکھی, سیکیورٹی کم دیکھا. تو حضرت خالد بن ولید نے اپنی ایجنسی کو اندر پتہ کروایا تو پتہ لگا جو کہ گورنر ہے کاسل کا جو بڑا ہے, اس کے بیٹے کی یا پیدائش ہے یا اس کی برتھ ڈے, دونوں میں سے ایک چیز ہوئی تھی. تو جس کی وجہ سے آج اندر سیلیبریشن چل رہی ہے اور معاملات ہیوی ہیں, باہر کوئی نہیں ہے. تو حضرت خالد بن ولید thought that this is the right chance to attack them. حضرت خالد بن ولید نے اپنے ایک آرمی کے بندے کو بھیجا, and he climbed the wall and he opened the gate and the army of حضرت خالد بن ولید enter in the castle of Damashq. جیسے وہ انٹر ہوتے ہیں تو ان کو پتہ لگ جاتا ہے تمام تر بیزنٹائن فورسز کو کہ بھائی مسلمان آرمی داخل ہو چکی ہے. اور بیٹا یہ رول ہوتا تھا پہلے زمانے میں کہ ونس دا بیٹل ہیز بین سٹارٹڈ, یا آپ کے اوپر کوئی حملہ آور ہو جاتا ہے تب نہ کوئی جزیہ اور ٹیکس ویکس, تب آپ معافی مانگو تو نہیں ہوتا, جو بھی ہوتا وہ بیٹل سے پہلے ہی ہوتا. تو جیسے حضرت خالد بن ولید داخل ہو گئے, they knew that now the battle has been started and it's very difficult to defend themselves. تو یہ دوسرے گیٹ سے بھاگے. جیسے دوسرے گیٹ سے بھاگے, گیٹ کھولتے ہیں, حضرت ابو عبیدہ بن جراح کھڑے ہوتے ہیں. تو یہ جا کر حضرت ابو عبیدہ بن جراح کو جھوٹ بولتے ہیں that we want safety اور ہم خود سرنڈر کرنے آئے ہیں, آپ ہمیں پیس دے دیں. حضرت ابو عبیدہ بن جراح ان سے جزیہ ٹیکس کی بات کر کے ان کو پیس دے دیتے ہیں. اب حضرت ابو عبیدہ بن جراح کو نہیں پتا کہ یہ اس وجہ سے پیس مانگ رہے ہیں بیکاز حضرت خالد بن ولید has been entered in the castle. ان کے درمیان کوئی فونک رابطہ تو نہیں تھا نا بھائی. سو ابو عبیدہ بن جراح ان کے ساتھ ساتھ کیسل میں داخل ہوئے. یہاں سے ابو عبیدہ بن جراح, وہاں سے حضرت خالد بن ولید, دونوں جب آمنے سامنے ہوئے تو حضرت خالد بن ولید نے ابو عبیدہ بن جراح کو کہا کہ آپ سامنے سے ہٹ جائیں, I want to attack Byzantine forces. ابو عبیدہ بن جراح said you cannot because I have given them a promise of a peace. Hazrat Khalid bin Walid replied, how can you give them a promise of peace? Because we have climbed the wall, we have done with the strategy and we are attacking them. When the battle is started, you cannot give the peace. They cannot surrender after when the battle has been started. They can surrender before the battle. تو ابو عبیدہ بن جراح کو پتہ لگا that ان کے ساتھ تو وہ ہو گیا because he did not knew that Hazrat Khalid bin Walid has already started it. تو ابو عبیدہ بن جراح نے پھر حضرت خالد بن ولید کو کہا once I have given them a promise, تو مسلمان کی قسم نہیں ٹوٹ سکتی. تو حضرت عمر کے پاس مسئلہ بھیجا گیا تو حضرت عمر نے کہا جو حضرت ابو عبیدہ بن جراح نے کیا بس ٹھیک ہے, ڈن. تو ان کو نہیں مارا جائے بلکہ ان کو چھوڑ دیا جائے with the approval of jizya tax. So رجب in 14 AH the conquest of Damascus, اس لیے بیٹل نہیں کہتے, conquest کہتے ہیں, اس میں کوئی لڑائی وغیرہ نہیں ہوئی تھی. ڈن. کوئی مسئلہ؟ Yes, the conquest of Damascus. Any problem guys? تھمز اپ کا سائن دے دو. اینی پرابلم؟ یس ایوری ون. بڑھوں آگے کیونکہ ساری سٹوریز ہیں, مجھے ساتھ ساتھ بتاتے رہنا. کوئی مسئلہ مسائل؟ ٹھیک چلو. اچھا سر ساتھ دوسرا بیٹا ہمارے پاس اگین کانکویسٹ ہے, کانکویسٹ آف ہومز. یہ کوئی بیٹل نہیں ہے, بس دوسری سٹوری سن لو, چھوٹی سی سٹوری ہے.
सरसाद इसमें क्या हुआ था बेटा? आफ्टर डमास्कस जब दमिश्क फतह हो गया तो हजरत अबू उबैदा बिन जराह आर्मी एंड हजरत खालिद बिन वलीद आर्मी, बोथ आर्मी मार्च टुवर्ड्स होम्स। अब होम्स क्या था? होम्स बेसिकली एक ऐसी जगह थी जिसकी कोई अपनी ऑफिशियल आर्मी नहीं थी, एक ऐसी जिसकी अपनी अंदर की कोई लड़ने की सलाहियत नहीं थी, मतलब उन्होंने आर्मी नहीं, बैजेंटाइन फोर्सेस उनको हेल्प करती थी, जब कभी लड़ाई होती थी तो बाहर से इन्फोर्समेंट आती थी और वो मदद करती थी। इनकी कोई अपनी पर्टिकुलर आर्मी नहीं थी, जैसे कि आज से पहले बहुत सालों पहले सऊदी अरब की कोई अपनी आर्मी नहीं होती थी। सऊदी अरब के ऊपर कोई भी अटैक करता था तो सारी मुस्लिम कंट्रीज उनकी मदद करती थी, और करनी भी चाहिए बिकॉज हमारा मक्का मदीना वहां पर है। लेकिन अब सऊदी अरब ने अपनी आर्मी बना दी, तो होम्स बेसिकली एक ऐसी जगह थी जिसकी अपनी कोई पर्टिकुलर आर्मी ऑफिशियली नहीं थी। तो हजरत अबू उबैदा बिन जराह एंड हजरत खालिद बिन वलीद वेंट टू होम्स एंड दे ब्लॉक्ड ऑल द रूट्स जहां से री इन्फोर्समेंट आ सकती थी, बैजेंटाइन फोर्सेस उनको बाहर से मदद कर सकते थे, वो रूट्स इन्होंने ब्लॉक कर दिए ताकि कोई मदद को आ ही ना सके। और फाइनली जब होम्स वालों ने देख लिया दैट देयर इज नो चांस ऑफ रीइंफोर्समेंट, देयर इज नो चांस ऑफ हेल्प बिकॉज दे डज नॉट हैव एन ऑफिशियल आर्मी, सो दे कैन नॉट अटैक एंड टेक फाइट विद द मुस्लिम्स, एंड इवन दे कैन नॉट आल्सो गेट द हेल्प बिकॉज ऑल द रूट्स आर हैज बीन ब्लॉक्ड। सो अल्टीमेटली दे डिसाइडेड दैट दे केम इनटू अ पीस विद जस्टिस एंड इंटीग्रिटी ऑफ मुसलमानों के। वो इतने खुश हुए क्योंकि उन्होंने रूट्स ब्लॉक किए, जब तक ये लड़ नहीं रहे थे मुसलमान भी नहीं लड़े, तो इस रवैये से वो इतना खुश हुए, इस लीनियंसी से, कि वो खुशी खुशी आए, उन्होंने मुस्लिम के साथ ट्रीटी कर ली। एंड ऑल्सो मुस्लिम शो इंटीग्रिटी, जस्टिस एंड लीनियंसी बाय द मुस्लिम, दे एक्सेप्टेड देयर रूल विद होल हार्टेड। और वहां से हजरत अबू उबैदा बिन जराह ने और सिटीज भी कॉन्कर की, तो ये कॉन्क्वेस्ट ऑफ होम्स जो है था वो बगैर किसी फड्डे और लड़ाई के फतह हो गया था। सो इसमें भी इतनी कंफ्यूजन नहीं है। होप डन। अच्छा सर, तीसरी बात करते हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यरमुक, जिसमें बड़ा फड्डा हुआ था, और यही एक बैटल थी जिसके बाद पूरी की पूरी बैजेंटाइन फोर्सेस तकरीबन टूट चुकी थी। वो कहते हैं ना कमर टूट जाना, तो इस बैटल के बाद पूरी बैजेंटाइन फोर्सेस की कमर टूट गई थी और बैजेंटाइन फोर्सेस वर नाउ नॉट एबल टू फाइट, और दे वर नॉट अ प्रॉपर फोर्स आफ्टर दिस बैटल। दिस बैटल इज कॉल्ड बैटल ऑफ यरमुक, और बैजेंटाइन फोर्सेस में सबसे इंपॉर्टेंट ये है। सही है? तो बेटा बैटल ऑफ यरमुक में क्या हुआ? तो सबसे पहले हेरेकस गैदर्ड अ ह्यूज आर्मी। सबसे पहले तो बेटा हेरेकस ने एक बड़ी आर्मी गैदर की। सही है? जब उसको पता लगा भाई होम्स भी कब्जा हो गया, दमिश्क भी कब्जा हो गया, तो भाई अभी तो टाइम है मुसलमानों से अपना टेरिटरीज छुड़ाने का। तो हेरेकस ने एक बड़ी आर्मी गैदर की, और बड़ी आर्मी गैदर करने के बाद ही प्लान टू अटैक मुस्लिम्स। सही है? कितनी आर्मी थी उसकी? 2,40,000। हेरेकस की आर्मी की तादाद कितनी थी? 2,40,000। 2,40,000 की उसने आर्मी गैदर की, और 2,40,000 की आर्मी गैदर करने के बाद एक लेटर भेजा गया टू द, मतलब एक पैगाम भेजा गया टू मुस्लिम दैट वी आर कमिंग टू अटैक। और यहां से हजरत उमर को जब पता लगा, सो हजरत उमर ने भी अपने तमाम तर 4 लीडर्स को पैगाम भेजा दैट गैदर्ड योर ऑल आर्मीज एंड गैदर्ड एट यरमुक बिकॉज हेरेकस इज प्लानिंग टू अटैक। तो यहां से हजरत खालिद बिन वलीद इराक से निकले, अबू उबैदा बिन जराह निकले। सही है? और 2 और साथी जो जिनका नाम था हजरत शुराबील बिन हसन एंड हजरत यजीद बिन सुफियान। ये वो वाले यजीद नहीं, करबला वाले, दूसरे यजीद बिन सुफियान। ये 4 जो थे लीडर्स मुस्लिम, ये अपनी अपनी स्मॉल स्मॉल आर्मी लेकर यरमुक पहुंच गए। कौन? हजरत खालिद बिन वलीद, हजरत अबू उबैदा बिन जराह, हजरत यजीद बिन सुफियान, हजरत शुराबील अल हसन। जब ये चारों पहुंच गए तो इन चारों की आर्मी मिलाकर मुसलमानों की आर्मी 36,000 बन रही थी, मींस 36,000 टोटल फोर्स। मुसलमान मिलाकर 36,000 थे एंड दे वर 2,40,000, मींस डबल से भी ट्रिपल, चौथे गुना भी ज्यादा। जब बेटा ये गैदर हुए यरमुक, तो सुबह बैटल स्टार्ट होने वाली थी, तो हजरत खालिद बिन वलीद ने इन सबको जमा किया। अब तुम मेरी स्टोरी सुनना। तो जब सबको जमा किया, हजरत खालिद बिन वलीद ने जब जमा किया और खालिद बिन वलीद ने मशवरा किया, तो कहा दैट वी आर 4 मुस्लिम लीडर्स ओवर हियर, और हम सब की आर्मी है, जैसे अबू उबैदा बिन जराह हैं, शुराबील बिन हसन हैं, यजीद बिन सुफियान ने कहा, चौथा मैं खुद। तो जब 4 लीडर्स होते हैं तो 4 लीडर्स के डिफरेंट मशवरे होते हैं, डिफरेंट स्ट्रैटेजीज होती हैं, डिफरेंट आइडियाज होते हैं। तो चारों के जब डिफरेंट स्ट्रैटेजीज, डिफरेंट आइडियाज होंगे तो वो मोस्टली शायद कॉन्ट्रडिक्ट करने की वजह से हम उस तरह बैटल नहीं लड़ पाएंगे जिस तरह की हमें लड़नी चाहिए, कॉन्ट्रडिक्शंस आ जाएंगी। तो हमें क्या करना चाहिए? फर्स्ट वी शुड चूज अवर वन लीडर। तो सब ने कहा चले हम खालिद बिन वलीद आपको अपना एज अ सिपा सालार, एज अ वॉरियर, एज अ लीडर इन द बैटल ऑफ यरमुक चुनते हैं।
تو صبح بیٹل سٹارٹ ہونے سے پہلے حضرت خالد بن ولید نے یہ کیا، آپ غور سے سننا، جیسے آپ ابھی سامنے کسی بھی کمرے میں بیٹھے ہو تو اس کمرے میں دیکھنا کہ 4 کارنرز ہوں گے نا. تو حضرت خالد بن ولید نے کیا کیا، صبح بیٹل آف یرموک میں دیکھا کہ ایک کارنر جو رائٹ ہینڈ پہ کارنر ہے نا، وہاں تھا پانی ہی پانی، سمجھو دریا ہے دریا، اور باقی 3 کارنرز رہ گئے تھے. جیسے اب روم میں آپ بیٹھے ہو، فار ایگزامپل 4 کارنرز ہیں، ایک کارنر پر دریا ہے، باقی 3 کارنرز بچ گئے. تو حضرت خالد بن ولید نے کیا، شرابیل بن حسنہ کو بولا آپ اپنی آرمی لے کر ایک کارنر پر چلے جاؤ. یزید بن سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا کہ آپ ایک آرمی لے کر دوسرے کارنر پہ چلے جاؤ، اور اسی طرح حضرت ابو عبیدہ بن جراح کو ایک آرمی لے کے آپ تیسرے کارنر پہ چلے جاؤ. چوتھا کارنر چھوڑ دیا گیا جہاں دریا تھا. And he, with his army, went in the middle of the battlefield and he said that I will fight with my army in the middle. اور جیسی لوگ آپ کی طرف بھاگتے ہوئے آپ نے ادھر مارنا ان کو شروع کر دینا. سب سے پہلے تو سارے کمپینینز حیران ہو گئے، خالد بن ولید how you can start a battle with such a small of army of only 10,000 people، اور سامنے تمہاری اپنی 10,000 کی ہے اور باقی آرمی تو ہماری ہے جو تم ادھر ادھر رائٹ لیفٹ پہ بھیج رہے ہو، اور سامنے 2,40,000 بندہ، تم کیسے لڑو گے؟ انہوں نے کہا بھائی میں لڑ لوں گا، میرا کام ہے. تو انہوں نے ایک بڑی خوبصورت ٹیکنیک کی، وہ لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، سب بتا رہا ہوں. ٹیکنیک کیا تھی، حضرت خالد بن ولید نے گول دائرے کے اندر ایک سرکل بنایا اور سرکل کے اندر سب کو تلوار پہنچائی، ایک 15 بندوں کا، 20 بندوں کا نا. جب آپ کو پتا سرکل بن گیا تو چاروں طرف سے منہ آ گئے، مطلب بیک کسی کو بھی نہیں شو ہوئی. انہوں نے کہا ہم اس طرح سرکل میں ایسے لڑتے ہوئے جائیں گے تاکہ چاروں طرف سے ہم مارنا شروع کریں، اور انہوں نے مڈل میں لڑنا سٹارٹ کر دیا. حضرت خالد بن ولید اپنی آرمی کے ساتھ مڈل میں لڑنا سٹارٹ ہوئے. جیسے ہی سٹارٹ ہوئے تو کفار جب مرنے لگے تو وہ ایک سائڈ پر دوڑے، جیسے ہی دوڑے تو ادھر ابو عبیدہ بن جراح کی آرمی تھی، انہوں نے ان کو مارنا سٹارٹ کیا. جب دوسرے اینڈ پر دوڑے تو وہاں یزید بن سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آرمی تھی، انہوں نے مارنا شروع کیا. تیسرے اینڈ پر دوڑے تو وہاں شرابیل بن حسنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آرمی تھی، انہوں نے مارنا شروع کیا. تو ایک ہی اینڈ رہتا تھا، دیٹ واز دا ریور اینڈ. تو جیسے ہی وہ دریا کی طرف دوڑے اور وہاں کودے اپنی جان بچانے کے لیے، کیونکہ آگے دریا اور پیچھے تلوار، تو کودے تو 1,20,000 پیپل وہ ڈرون مینز ڈوب کے مر گئے اس کے اندر. 1,20,000 بندہ صرف ڈوب کے مر گیا اس بیٹل فیلڈ کے اندر. صحیح ہے؟ تو بیٹا 1,20,000 بندہ ڈوب کے مر گیا اینڈ 20,000 بندہ تلواروں سے مارا گیا. سو مطلب بیزنٹائن فورسز کے 1,40,000 پیپل ول کلڈ ان بیٹل آف یرموک ان دا سنگل بیٹل. اینڈ اسی بیٹل نے ان کی ساری کمر توڑ دی. مطلب 2,40,000 بندے میں 1,40,000 بندہ مر گیا تو پیچھے فوج ہی کیا بچی بیٹا. تو دس بیٹل واز اے گریٹ سیٹ بیک فار اے بیزنٹائن فورسز، اور مسلمانوں کے صرف اور صرف 3,000 soldiers were martyred in this battle, and this was the great win for the Muslims in the battle of Yarmouk due to a technique of Hazrat Khalid bin Walid. Any confusion میرے بچوں؟ یس میرے بچوں، کوئی کنفیوژن سمجھ میں آیا؟ ڈن. چلو ویسے تو بس امپورٹنٹ یہ چوتھا ہی ہے، میں یہ پڑھاؤں گا، اس کو ایجپٹ کا بتا کر کلاس اینڈ کر دوں گا. یہی چوتھا امپورٹنٹ ہے، یہ چوتھا بھی پڑھ لو، بہت ایجپٹ والا نہیں آتا. چوتھا کیا ہے؟ دا کانکویسٹ آف جیروشلم. بھائی جیروشلم کیا ہے سر؟ یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے اس سال، کیونکہ آپ کو پتا ہے معاملات جو چل رہے ہیں. جیروشلم کیا ہے؟ جیروشلم بیسیکلی آج ہی جہاں فلسطین ہے ہمارا، صحیح ہے، جہاں مسجد اقصی ہے اسی کو جیروشلم کہتے ہیں. یہ یہودیوں کے قبضے میں تھی. ہم کہتے ہیں نا حضرت عمر کے دور میں انہوں نے فتح کیا تھا جیروشلم، وہ یہی قصہ ہے. سٹوری سن لو ہوا کیا. حضرت عمر نے حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا ٹو کانکویسٹ جیروشلم. جیسے وہ جیروشلم جاتے ہیں، وہاں جا کے سیج کرتے ہیں، تو وہ سیج ہی کرتے رہتے ہیں، پڑاؤ ڈالتے ہیں. جیروشلم والے ڈڈ ناٹ ایگری کہ وہ جیروشلم دے. لیکن جیسے ہی بیٹل آف یرموک سے حضرت خالد بن ولید اینڈ حضرت ابو عبیدہ بن جراح اپنی آرمی فری ہو جاتے ہیں، وہاں بیٹل آف یرموک جیت جاتے ہیں، تو حضرت عمر ان کو خط بھیجتے ہیں دیٹ یو بوتھ with your army go to Jerusalem because Amr bin al-As is doing a siege over there. تو حضرت خالد بن ولید نے حضرت ابو عبیدہ بن جراح جب اپنی آرمی لے کے جیروشلم پہنچتے ہیں، جیسے ان یہودیوں کو پتہ لگتا ہے جیوز کو دیٹ خالد بن ولید is here and ابو عبیدہ بن جراح is here who have won the battle of Yarmouk. بیزنٹائن فورسز سے سارا جیت آئے جس میں ہمارا لیڈر ہیرکس بھی وہاں موجود تھا. 1,40,000 بندہ مار دیا. تو اتنی بڑی ان کی وہ ایک وہ کیا کہتے ہیں ہائپ کریٹ ہو گئی تھی. سو جس کی وجہ سے انہوں نے کیا کیا،
تو انہوں نے کہا بھائی یہ تو ان سے تو جیتنا کیا ہے، مشکل ہے، ناممکن ہے تقریباً. تو جس کی وجہ سے انہوں نے جیسے ہی دیکھا ابو عبیدہ بن جراح اور خالد بن ولید آ گئے ہیں، تو جیسے ہی دیکھا ابو عبیدہ بن جراح اور خالد بن ولید آ گئے تو دے انڈرسٹوڈ دیٹ وی کین ناٹ ون دیٹ دس بیٹل. تو جیروشلم والے باہر آ گئے، انہوں نے کہا دیٹ وی ایگریڈ وی ول گیو یو دا کیز آف اور مطلب کنٹری کاسل جو بھی ہے، ہم جیروشلم آپ کو دینے کے لیے تیار ہیں، بٹ ایک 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 شرط ہے. انہیں بولا بھائی کیا شرط ہے؟ بولا بھائی شرط یہ ہے کہ ہم چابیاں تو دیں گے کیز آف اور سٹی آف کاسل، بٹ اور از اے چیلنج اور جو بھی تم کہہ لو، شرط کہہ لو، جو بھی ہے ریکوائرمنٹ، وہ یہ دیٹ یور کیلف ول کم فرام مدینہ ٹو ٹیک دیز کیز. تو عمر آئے گا پھر ہم دیں گے. تو حضرت خالد بن ولید توڑ گیا، بولا یہ کون سی بات ہے، ہم تم سے کانکریس جیت رہے ہیں تو تم ہماری شرطیں کیوں مانے. تو لیکن حضرت ابو عبیدہ بن جراح نے حضرت عمر بن العاص نے لیٹر لکھا حضرت عمر کو، حضرت عمر کو کہا کہ دیٹ دے وانٹڈ دس دیٹ اف یو ول کم دین دے ول گیو دا کیز آف دا کاسل. حضرت عمر نے مجلس شورا جو کہ بنائی تھی ان سے مشورہ کیا، دا ایڈوائزری کاؤنسل کے کیا کرنا چاہیے، جس میں سارے ریپیوٹیڈ کمپینینز تھے. آل آف them given the advice that he should go and solve this issue. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یروشلم جا رہے ہیں، فاتح ہو کر اپنے ساتھ کوئی بہت بڑی آرمی نہیں لے کر جاتے، بلکہ ایک سلیو لیتے ہیں، ایک کیمل لیتے ہیں، اور سلیو کو کہتے ہیں کہ غلام، کبھی تم اونٹ پر بیٹھو گے کچھ راستے، میں اونٹ چلاؤں گا، پھر جب میں تھک جاؤں گا میں اونٹ پہ بیٹھوں گا، تم چلاؤ گے. کچھ کلومیٹرز باندھ دیے، فار ایگزامپل 50-50 یا 20-20 کلومیٹرز، 20 کلومیٹر تم بیٹھو گے، 20 کلومیٹر میں بیٹھوں گا. اور اس طرح کرتے کرتے دے وینٹ ٹو دا جیروشلم. جیسے اب جیروشلم میں انٹری کا وقت تھا، تمام لوگ جیروشلم کی جیوز کھڑے ہیں، ابو عبیدہ بن جراح، خالد بن ولید، عمر بن العاص ود دیئر آرمی اینڈ دے ایگرلی ویٹنگ ٹو ویلکم دا کیلف آف دا مسلم. تو اس وقت سین یہ تھا کہ سلیو کے غلام کے اونٹ پہ بیٹھنے کا ٹائم تھا. تو حضرت عمر کو ان کا غلام کہتا بھی ہے کہ یا عمر، لوگ آپ کا انتظار کر رہے ہوں گے، انٹری ہے. اب تو شادیوں کی انٹریوں پہ اتنا معاملات ہوتے ہیں، لوگ لڑتے ہیں، یہ تو بھائی فاتح کی انٹری ہے، کانکر کر رہے ہیں. آپ ایسا کریں، آپ اونٹ پہ بیٹھ جائیں، میں چلا لوں گا، مسئلہ نہیں. حضرت عمر نے کہا نہیں نہیں نہیں، باری تمہاری ہے تو تم ہی بیٹھو گے. تو کیا کیا گیا، غلام کو اونٹ پر بٹھایا گیا، حضرت عمر نے رسی پکڑی، ہی واز واکنگ، صحیح ہے، along with the camel، اور چلتے رہے، چلتے چلتے جیسی انٹری میں پہنچے تو تمام جیوز نے دیکھا، بولا یہ جو اونٹ پہ بیٹھا ہے یہ لیڈر ہے. حضرت خالد بن ولید فرماتے نہیں نہیں، جو اونٹ چلا رہا ہے وہ لیڈر ہے. جیسی یہودیوں نے دیکھا حضرت عمر کو، انہوں نے کہا similarly it was written in our books کہ like this a person will come and he will conquer the Jerusalem. اور حضرت عمر نے انٹری کی، پورا فلسطین جیروشلم سے لیا، جا وہاں ٹھہرے، اور مسلمانوں نے جیروشلم کو کانکر کر لیا تھا، اور وہاں مسجد عمر کی بھی تعمیر ہوئی. ڈن؟ اینی کنفیوژن؟ یس، اینی کنفیوژن؟ بس یہ آخری کانکویسٹ آف ایجپٹ بتا دیتا ہوں، آئی ول اینڈ دا کلاس. کانکویسٹ آف ایجپٹ کیا ہوا بیٹا؟ ایجپٹ واز آلسو انڈر دا رول آف دا بیزنٹائن امپائر اینڈ دیر واز اے ڈینجر فار مسلم کہ کبھی یہ بھی اٹیک ہو سکتا ہے. تو جیسے عمر بن العاص نے جب وہ کانکر کر لیا تھا جیروشلم، تو حضرت عمر بن العاص نے پرمیشن لے کر حضرت عمر سے، ہی گیو دا پرمیشن، ہی انویڈڈ فردر، صحیح ہے. اور شروع میں تو حضرت عمر نے ریفیوز کر دیا تھا، بٹ آفٹر سم ٹائم ہی ایگریڈ، اور وہ عمر بن العاص مارچ کیا. انہوں نے بعض بک میں لکھا ہے 4000، بعض میں لکھا ہے 40,000، آپ دونوں لکھ سکتے ہو، کوئی مسئلہ نہیں. وہ آگے بڑھے، اور آگے بڑھ کر انہوں نے وہاں جا کر سیج کیا، اور وہ سیج 1 مہینے تک چلا، پڑاؤ ڈالا. 1 مہینے تک جب چلتا رہا تو سامنے کے لوگ بھی بڑے اسٹرانگ تھے، نہ وہ ہار رہے تھے، نہ وہ دروازہ کھول رہے تھے، نہ وہ سرنڈر کرنے کو تیار تھے. تو انہوں نے جب دوبارہ لیٹر لکھا تو حضرت عمر نے پھر ایک اور آرمی بھیجی انڈر دا کمانڈشپ آف حضرت زبیر with 10,000 مین اینڈ with ساز و سامان کہ بھائی یہ لے جاؤ اور سیج کرو لمبا. تو 7 months تک وہ سیج چلتی رہی. after 7 months the Egypt was also under the control of Muslims. تو یہ تھا بیسیکلی بیٹا بیزنٹائن فورسز. اس میں جو امپورٹنٹ ہے وہ یرموک اینڈ جیروشلم. اینی کنفیوژن میرے بچوں؟ آئی ہوپ کہ سمجھ میں آیا ہوگا. اینی کنفیوژن، کوئی مسئلہ مسائل؟